مسلم لیگ نون کو رحیم یار خان میں دوسرا سیاسی جھٹکا. سابق وفاقی وزیر مخدوم احمد عالم انور کا ساتھیوں سمیت تحریک انصاف میں شمولیت کا اعلان. مخدوم احمد عالم انور کے بیٹے وائس چیئرمین ضلع کونسل مخدوم سید مبین عالم بھی پی ٹی آئی میں شامل ہو گئے ہیں. حلقہ ان نے 192 سے نون لیگ کے آپ کو بتائیں کہ 9 یو سی چیئرمین بھی تحریک انصاف میں شامل ہو گئے ہیں. مسلم لیگ نون کو نظریاتی اختلافات کی بنا پر چھوڑا, مخدوم احمد عالم انور کی جانب سے یہ موقف اپنایا گیا ہے. اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ عمران خان کے ساتھ مل کر ملک کی ترقی کے لیے کام کریں گے. اہم خبر ہے جس سے متعلق آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں. آپ کو بتائیں کہ جون جون عام انتخابات قریب آتے جا رہے ہیں, مختلف پارٹیز کے جو لوگ ہیں وہ اپنی وفاداریاں تبدیل کرتے نظر آ رہے ہیں. مسلم لیگ نون جنہیں رحیم یار خان میں دوسرا سیاسی جھٹکا لگا, سابق وفاقی وزیر مخدوم احمد عالم انور کا ساتھیوں سمیت تحریک انصاف میں شمولیت کا اعلان کیا گیا ہے. مخدوم احمد عالم انور کے بیٹے وائس چیئرمین ضلع کونسل مخدوم سید مبین عالم بھی پی ٹی آئی میں شامل ہو گئے ہیں. حلقہ ان نے 192 سے نون لیگ کے 9 یو سی چیئرمین بھی تحریک انصاف میں شامل ہو گئے ہیں.